اس سال یعنی تین ہجری میں سیدنا حسن رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیٹی سیدہ حفظہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کیا سیدہ زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ سے بھی نکاح فرمایا لیکن یہ چند ماہ زندہ رہی وراثت کا قانون بھی اسی سال نازل ہوا مشرقہ سے نکاح مسلمانوں کے لیے اب تک جائز تھا اسی سال حرام قرار پایا اوہد میں مسلمانوں کو جو وقتی شکست اٹھانا پڑی اس کے اثرات اچھے نہیں نکلے دشمن دلیر ہو گئے اور وہ کھل مد مقابل آ گئے اور کئی واقعات ایسے پیش آئے جو مسلمانوں کے حق میں بہتر نہیں تھے یہاں ہم ان واقعات کا ذکر کرتے ہیں ازل اور قارہ قبائل کے کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور درخواست کی اے اللہ کے رسول ہمارے ہاں اسلام کا چرچا ہے لیکن دین سکھانے والا کوئی نہیں لہٰذا آپ ہمیں دین سکھانے اور قرآن پڑھانے کے لیے کچھ لوگوں کو بھیج دیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست سن کر اپنے دس صحابہ کو سیدنا عاصم آسم بن ثابت رضی اللہ عنہ کی امارت میں روانہ فرمایا جب یہ لوگ رجی کے مقام پر پہنچے تو ان لوگوں نے غداری کی اور قبیلہ حزیل کی ایک شاخ بنو لہیان کو ان پر چڑھا لائے ان کے قریب سو تیر اندازوں نے انہیں ایک تیلے پر گھیر لیا پھر انہیں یہ عہد و پیمان دیا کہ اگر وہ لڑے بغیر نیچے اتر آئیں تو وہ انہیں قتل نہیں کریں گے ان کی بات سن کر سیدنا آسم رضی اللہ عنہ نے اترنے سے انکار کر دیا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جنگ شروع کر دی اس طرح اس جنگ میں سات صحابہ شہید ہو گئے تین باقی رہ گئے کفار نے پھر وہی عہد دیا چنانچہ وہ تینوں ٹیلے سے اتر آئے، مگر کفار نے بد احدی کی اور انہیں باندھ لیا، اس پر ان میں سے ایک نے کہا، یہ تمہاری پہلی بد احدی ہے، میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ کفار نے انہیں قتل کر دیا اور باقی دو کو مکے لے چلے، مکے لے جا کر ان دونوں کو بیچ دیا، یہ دونوں خبیب بن عدی اور زید بن دسنا رضی اللہ عنہما تھے۔ سیدنا خبیب رضی اللہ عنہ نے غزوہ بدر میں حارس بن عامر بن نوفل کو قتل کیا تھا لہٰذا انہیں کچھ عرصے تک قید میں رکھ کر تنعیم لے جایا گیا اور قتل کر دیا گیا انہوں نے قتل سے پہلے دو رکعت نماز ادا کی اور ان پر بد دعا کی پھر چند اشار پڑھے ان میں سے دو یہ ہیں وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ اُقْتَلُ مُسْلِمَا على أي جنب كان في الله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال سلب ممزعي میں مسلمان مارا جاؤں تو مجھے کچھ پرواہ نہیں کہ اللہ کی راہ میں کس پہلو پر قتل ہوتا ہوں اور یہ تو اللہ کی ذات کے لیے ہے اور اگر وہ چاہے تو بوٹی بوٹی کیے ہوئے آزا کے جوڑ جوڑ میں برکت عطا کر دے اس کے بعد ابو سفیان نے خبیب رضی اللہ عنہ سے کہا کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ تمہارے بدلے محمد ہمارے قبضے میں ہوتے اور ہم ان کی گردن مارتے اور تم اپنے اہل و ایال میں ہوتے جواب میں انہوں نے فرمایا اللہ کی قسم مجھے تو یہ بھی گوارا نہیں کہ میں اپنے اہل و عیال میں ہوتا اور اس کے بدلے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں آپ ہوں وہاں کوئی کانٹا چپ جاتا اور وہ آپ کو تکلیف دیتا یعنی میں تو اپنی جان بچانے کے بدلے میں انہیں کانٹا چبھنے کے برابر بھی تکلیف دینا گوارا نہیں کرتا اور پھر اچانک حارس بن عامر کے بیٹے نے انہیں باپ کے بدلے میں قتل کر دیا اب رہ گئے زید بن دسنہ انہوں نے غزوہ بدر میں امیہ بن محرس کو قتل کیا تھا چنانچہ انہیں اس کے بیٹے صفوان بن امیہ نے خرید کر قتل کیا۔ بعض کتب میں یوں ہے کہ یہ گفتگو ابو سفیان اور سیدنا خبیب رضی اللہ عنہ کے درمیان نہیں ہوئی تھی بلکہ زید بن دسنہ سے ہوئی تھی۔ سیدنا عاصم بن ثابت رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد قریش نے ان کا سر کاٹ لانے کے لیے اپنے کچھ لوگوں کو بھیجا۔ جب یہ لوگ لاش کے پاس پہنچے تو اللہ نے ان کی حفاظت کے لیے بھیڑوں کا جھنڈ بھیج دیا۔ ان نے کفار کو عنہ نے شہادت سے پہلے یہ دعا کی تھی اے اللہ یہ کفار میری لاش کو نہ چھونے پائیں سو اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور لاش کی حفاظت کے لیے بھیڑوں کو بھیج دیا سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو اس واقعے کی خبر ہوئی تو فرمایا کرتے تھے کہ اللہ مومن بندے کی حفاظت اس کی وفات کے بعد بھی کرتا ہے جیسے اس کی زندگی میں کرتا ہے انہی دنوں اس قسم کا سانحہ بیر معاونہ پر پیش آیا یہ واقعہ رجی والے واقعے سے کہیں زیادہ لمناک تھا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ابو برا عامر بن مالک مدینہ طیبہ میں آیا اور خدمت نبوی میں حاضر ہوا یہ ملائبل کے لقب سے مشہور تھا اس کا مطلب ہے نیزوں سے کھیلنے والا آپ نے نے اسے اسلام اسلام کی دعوت دی اس نے اسلام قبول نہ کیا لیکن دوری بھی اختیار نہ کی اور یہ امید ظاہر کی کہ اگر آہل نجد کے پاس تبلیغ کے لیے آدمی بھیج دیے جائیں تو وہ اسلام قبول کر لیں گے اس نے یہ بھی کہا کہ آپ جن لوگوں کو بھیجیں گے وہ میری پناہ میں ہوں گے چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ستر صحابہ کی جماعت اس کے ساتھ کر دی یہ ستر کے ستر قرآن کے حافظ اور قاری تھے انہوں نے بیر معونہ پر پڑاؤ ڈالا سیدنا حرام بن ملحان رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط لے کر قبیلے کے سردار اللہ کے دشمن عامر بن طفیل کے پاس گئے اس نے خط پڑھنے کی بجائے اپنے ایک آدمی کو اشارہ کیا کہ انہیں قتل کر دے اس نے کمر کی طرف سے حملہ کرنے کے لیے بنو آمر کو آواز دی وہ لوگ اس لیے نہ آئے کہ ابو برا آمر بن مالک نے مسلمانوں کو پناہ دی تھی انہوں نے اس کی آواز پر کان نہ دھرے چنانچہ اس نے بنو سلیم کو آواز دی بنو سلیم اور اس کی چند شاخوں ریل، زکوان اور اسیعہ نے کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا محاصرہ کر لیا اور سب کو شہید کر ڈالا صرف کاب بن زید اور امر بن امیہ زمری رضی اللہ عنہما بچ رہے کاب بن زید تو زخمی تھے ان لوگوں نے انہیں مردہ خیال کیا چنانچہ انہیں بعد میں شہداء کے درمیان سے اٹھا لیا گیا وہ زندہ رہے اور غزوہ خندق میں شہید ہوئے عمر بن امیہ زمری منظر بن اقبا کے ساتھ اونٹ چرانے کے لیے گئے ہوئے تھے انہوں نے پڑاؤ کی جگہ پر پرندوں کو منڈلاتے دیکھا تو بھانپ گئے کہ کوئی سانحہ ہو گیا ہے فوراں وہاں پہنچے حالات دیکھ کر منظر بن اقبا نے ان دشمنوں سے لڑ کر شہید ہونے کا فیصلہ کیا چنانچہ وہ ان سے لڑے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے عمر بن امیہ کو قید کر لیا گیا جب عمر بن تفیل کو بتایا کہ ان کا تعلق قبیلہ مزر سے ہے تو عامر نے ان کی پیشانی کے بال کٹوا کر اپنی ماں کی طرف سے انہیں آزاد کر دیا اس کی ماں نے ایک گردن آزاد کرنے کی منت مانی تھی امر بن امیہ رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے راستے میں کرکرا نامی ایک مقام پر پہنچے تو بنو کلاب کے دو آدمی ملے امر بن امیہ رضی اللہ عنہ نے انہیں دشمن کے آدمی خیال کیا اور قتل کر دیا حالانکہ ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے عہد موجود تھا چنانچہ جب یہ مدینہ منورہ پہنچے اور اس واقعے کی اطلاع دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے دو ایسے آدمیوں کو قتل کیا ہے جن کی دیت مجھے دینا ہوگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو واقع رجی اور بیر معاونہ سے بہت رنج پہنچا یہ دونوں حادثے ایک ہی مہینے یعنی سفر چار ہجری میں پیش آئے تھے اور کہا جاتا ہے کہ دونوں حادثات کی خبر آپ کو ایک ہی رات میں پہنچی تھی آپ نے ان قاتلوں پر تیس دن تک نماز فجر میں دعا فرمائی یہاں تک کہ اللہ نے ان شہداء کی طرف سے یہ پیغام نازل کیا ہماری قوم کو ہماری طرف سے یہ بات پہنچا دیں کہ ہم اپنے رب سے ملے تو وہ ہم سے راضی ہے اور ہم اس سے راضی ہیں اس کے بعد آپ نے قنوت ترک کر دی عمر بن امیہ زمری رضی اللہ عنہ نے جب واپس آ کر بنو کلاب کے دو آدمیوں کے قتل کی اطلاع دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کے ساتھ بنو نذیر کے پاس تشریف لے گئے تاکہ معاہدے کے مطابق دونوں مقتولین کی دیت میں مدد کریں انہوں نے آپ سے کہا ابو القاسم ہم ایسا ہی کریں گے آپ تشریف رکھیے ہم آپ کی ضرورت پوری کیے دیتے ہیں ان لوگوں نے آپ کو ایک دیوار کے نیچے بٹھایا آپ دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے ادھر یہود جمع ہوئے ان پر شیطان سوار تھا انہوں نے باہم مشورہ کیا اور کہا ہم میں سے کون ہے جو اس بھاری پتھر کو اوپر لے جا کر آپ کے سر پر گرا دے اس پر ایک بدبخترین یہودی عمر بن جوہاش اٹھا اس نے کہا یہ کام میں کروں گا پھر اس نے پتھر اٹھایا اور اس کو اوپر کی طرف لے چلا ادھر سیدنا جبرائیل علیہ السلام نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ارادے کی خبر کر دی چنانچہ آپ تیزی سے اٹھے اور مدینہ منورہ چلے آئے بعد میں صحابہ رضی اللہ عنہم بھی آپ سے آ ملے آپ نے انہیں سازش سے آگاہ فرمایا اس واقعے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ کو بنو کے کے پاس بھیجا ان کے ذریعے سے آپ نے یہود کو پیغام دیا تم لوگ مدینے سے نکل جاؤ اب تم یہاں نہیں رہ سکتے تمہیں دس دن کی مہلت ہے اس کے بعد جو یہاں نظر آیا اس کی گردن مار دی جائے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر یہودیوں نے وہاں سے چلنے کی تیاری شروع کر دی لیکن اسی دوران میں رئیس المنافقین عبداللہ بن عبی نے انہیں کہلا بھیجا ڈٹ جاؤ اور یہاں سے نکلنے سے انکار کر دو میرے ساتھ دو ہزار جنگجو ہیں وہ تمہارے ساتھ تمہارے قلوں میں داخل ہوں گے اور تمہاری حفاظت کی خاطر جان دے دیں گے اور بنو قریزہ اور بنو غطفان بھی تمہاری مدد کریں گے اس کا پیغام سن کر یہود نے اپنے اندر قوت اور مضبوطی محسوس کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلا بھیجا کہ ہم یہاں سے نہیں جائیں گے آپ جو کر سکتے ہیں کر لیں یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ اکبر صحابہ رضی اللہ عنہم نے بھی مل کر کہا اللہ اکبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کا انتظام سیدنا ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کو سونپا اور جھنڈا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو مرحمت فرما کر بنو نذیر کے علاقے کا رخ کیا وہاں پہنچ کر ان کا محاصرہ کر لیا انہوں نے بھی اپنے قلوں اور گڑھیوں میں پناہ لے لی اور اسلامی لشکر پر تیر اور پتھر برسانے لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کھجور کے درخت اور باغات ان کے لیے ڈھال بنے ہوئے ہیں چنانچہ آپ نے ان کو کاٹ دینے اور جلا دینے کا حکم فرمایا اس عمل سے یہودیوں کے حوصلے ٹوٹ گئے اور اللہ نے ان کے دلوں پر مسلمانوں کا روپ تاری فرما دیا چنانچہ چھ روز بعد یا ایک دوسری روایت کے مطابق پندرہ روز بعد انہوں نے اس شرط پر ہتھیار ڈال دیے کہ وہ مدینہ منورہ سے جلا وطن ہو جائیں گے اس موقع پر بنو قریضہ بھی ان سے الگ تھلگ رہے منافقین کے کے سردار اور ان کے حلیفوں نے بھی وعدہ خلافی کی اور ان کی مدد کو نہ آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دی کہ وہ ہتھیاروں کے سوا جو سازو سامان چاہیں لے جا سکتے ہیں چنانچہ ان سے جو کچھ ہو سکا لے گئے یہاں تک کہ دروازے کھڑکیاں کھوٹیاں اور چھتوں کی کڑیاں تک لے گئے اللہ تعالیٰ سورت الحشر کی آیت دو میں اس بارے میں فرماتے ہیں بی يا وہ اپنے ہاتھوں اور اہل ایمان کے ہاتھوں اپنے گھر برباد کر رہے تھے پس اے اہل بصیرت عبرت پکڑو اس جلا وطنی کے بعد ان کی اکثریت اور بڑے لوگوں نے خیبر میں قیام کیا ان کا ایک چھوٹا گروہ ملک شام جا بسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زمین اور علاقہ خاص مہاجرین اولین میں تقسیم فرما دیا صرف دو انصاری صحابہ ابو دجانہ اور سہل بن حنیف رضی اللہ عنہما کو ان کی تنگ دستی کے سبب اس میں سے عطا فرمایا اس کے علاوہ آپ اسی میں سے اپنی ازواج متحرات کا سال بھر کا خرچ نکالتے تھے اس کے بعد جو کچھ بچتا اسے جہاد کی تیاری کے لیے ہتھیاروں اور گھوڑوں کی خریداری میں سرف فرماتے تھے آپ نے ان کے پاس سے پچاس خود اور تین سو تلواریں بھی پائی ابو سفیان نے اہد میں اعلان کیا تھا کہ اگلے سال جنگ ہوگی چنانچہ شابان چار ہجری کی آمد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اعلان کے مطابق بدر کا رخ کیا وہاں آٹھ دن ٹھہر کر ابو سفیان کا انتظار کرتے رہے آپ کے ساتھ ڈیڑھ ہزار کا لشکر اور دس گھوڑے تھے جھنڈا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں تھا آپ نے مدینے کا انتظام عبداللہ بن رباہ رضی اللہ عنہ کے سپرد کیا تھا دوسری طرف ابو سفیان بھی دو ہزار کا لشکر لے کر روانہ ہوا جس میں پچاس سوار تھے زہران پہنچ کر مجنہ نام کے مشہور چشمے پر پڑاؤ ڈالا لیکن شروع ہی سے ان پر روپ سا تاری تھا واپسی کے بہانے سوچنے لگا بلاخر یہاں پہنچ کر اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا جنگ اس وقت مناسب ہوتی ہے جب شادابی ہو اور ہریالی ہو تاکہ جانور چر سکیں اور تم بھی دودھ پی سکو اس وقت خوشک سالی ہے لہٰذا میں تو واپس جا رہا ہوں تم بھی واپس چلے چلو اس پر پورا لشکر کسی مخالفت کے بغیر واپس ہو گیا مسلمانوں کو جب ان کے واپس ہونے کی خبر ملی تو انہوں نے اپنا سامان تجارت فروخت کیا خوب نفع کمایا اور اس شان سے واپس لوٹے کہ ہر دشمن پر ان کی دھاگ بیٹھ چکی تھی اور ہر طرف امن و امان قائم ہو چکا تھا چنانچہ ایک سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا اور دشمنوں کو کچھ کرنے کی جررت نہ ہوئی اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری حدود تک امن پھیلانے کا موقع ملا چنانچہ ربیع الاول پانچ ہجری میں ڈاکوں کی سرکوبی کے لیے دومت الجندل تشریف لے گئے اور یوں ہر طرف امن و امان ہو گیا